آپ کے سامنے پہلے پارے سے دو آیت کریمہ تلاوت کی ہے جس میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. فرماتا ہے اللہ تعالیٰ لوگوں اپنے رب کی عبادت کرو وہ جس نے تمہیں اور تم سے پہلوں کو پیدا فرمایا. یہ امید کرتے ہوئے کہ تمہیں تقوا و پرہیزگاری ملے اللہ تعالیٰ پھر سے ارشاد فرماتا ہے اللہ جعل لکم ارض فراشا والسماء بناء وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لکم فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون. وہ جس نے تمہارے لیے زمین کو بچھونا بنایا, آسمان کو عمارت بنائی, دوا سے کچھ فضل نکالے, تمہارے کھانے کو تو جان بوجھ کر اللہ کے برابر والے نہ ٹھہرو. حضرات, ان آیت مبارکہ میں اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو عبادت کرنے کا حکم فرمایا. اے لوگو, اپنے رب کی عبادت کرو اور اس کے حضور میں سجود ہو جاؤ. عبادت کے لائق وہی ہوتا ہے جو عظمت قدرت میں سب سے بڑا ہو, اس لیے اس کی عبادت کرو کیونکہ اس نے تمہارے تم سے پہلوں کو پیدا فرمایا, تمہارے آبا و اجداد کو پیدا فرمایا. مفسرین کرام سے روایت فرماتے ہیں اس خدا بزرگ و بردہ نے تمہارے آرام کے ایک ٹکڑے کو پانی سے باہر پھینک کر چمو چمو دن کو
Allah'a emanet olun.
बोले बच्चों को बताया मेरे उम्मत का पांच को नमाज पढ़ उसके जिसने अच्छे तरह